अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी मेरे अजीज़ व क़ारिब, मैं हूं मोहम्मद ज़ुल्फ़िकार और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मुर्शिद व्लॉग। उम्मीद है अल्लाह ताला के फजल व करम से आप जहां भी होंगे ठीक होंगे। जी मेरे अजीज़ व क़ारिब, हम बात कर रहे थे कि जो हाई सक्सेसफुल पीपल लोग हैं, जो बहुत कामयाब लोग हैं, कामयाब लोग पीछे ज़मानों में गुजरे हैं, तो उनके अंदर कौन सी खसूसियात है, उनके अंदर कौन सी स्किल्स है, हम उनको वन बाई वन करके एक वीडियो में हम आपसे शेयर कर रहे थे। जो दो हमने पहले स्किल्स आपसे शेयर किए हैं, पहली स्किल थी कम्युनिकेशन स्किल, कि उनके अंदर कम्युनिकेशन कैसी होती है, उस पर पूरी वीडियो हमने बनाई। सेकंड जो उनकी स्किल थी वो थी कि से ओनली दैट इज़ गुड, कि वो बात करें जो सही हो, सच्ची हो, जो ठीक हो। आज हम उनकी तीसरी स्किल जो डिस्कस करने जा रहे हैं कि कामयाब लोगों में जो स्किल्स होती हैं जो उनको कामयाब बनाती हैं वो कौन सी होती हैं। जो आज उनकी थर्ड स्किल हम आपसे डिस्कस करने जा रहे हैं वो ये है कि कंप्लेनिंग ओनली टू अल्लाह ऑलमाइटी फॉर एवरीथिंग। अपने ज़िंदगी के हर मसले को अल्लाह ताला की ज़ात से आप शेयर करें। अब इसके आपको क्या बेनिफिट्स हैं, अगर आप ऐसा नहीं करते इसके आपको क्या नुकसान है, ये पूरी हम जो है ना डिटेल से इस वीडियो में बात करेंगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं छोटी सी सच्चे वाक़े के साथ इस बात पर रोशनी डालना चाहूँगा कि डॉक्टर अयान यूट्यूबर भी ये वाक़या जो है ना वो है पावर ऑफ अल्लाह ऑलमाइटी के नाम से पूरी एक वीडियो है, उसमें ये सच्चा वाक़या बयान किया गया है। डॉक्टर अयान पाकिस्तानी डॉक्टर हैं जो कि सऊदी अरब में होते हैं। तो उनका ये वाक़या है उनके साथ पेश आया। वो सऊदी अरब में नैरो सर्जन हैं, बहुत बड़े डॉक्टर हैं, सर्जन हैं, नैरो सर्जन, बहुत बड़े सर्जन हैं। तो उनको यूरोप में किसी का ऑपरेशन करने के लिए जाना था, यूरोप में। तो वहाँ पर वो जा रहे थे, उन्होंने टिकट बुक कराई बाई एयर। तो वो जब जा रहे थे तो रास्ते में इतना स्टॉर्म, आंधी तूफान, तो उनको रुकना पड़ा, जहाज़ को लैंड करना पड़ा। वो गुजारिश कर रहे हैं स्टाफ से कि मैंने किसी का ऑपरेशन करना है, अर्जेंट है, आप मेहरबानी करें मुझे ले जाएं। तो स्टाफ ने कहा सर हम आपके एक बंदे के लिए, हम बाकी सबकी जो है ना जाने वो हम दाव पे नहीं लगाना चाह रहे। तो जहां आपने जाना है वो करीब ही है, आप बाई टैक्सी जा सकते हैं, आपकी टैक्सी की गाड़ी वगैरह ले लें तो आप चले जाएँ। तो अब उन्होंने टैक्सी कराई। अब वहाँ पर जा रहे थे तो तूफ़ान और ज़्यादा बढ़ गया, तो चलना, गाड़ी का चलाना और उनका आगे जाना बहुत जो है ना वो मुश्किल हो गया। तो रास्ते में उन्होंने एक झोंपड़ी देखी, घर देखा कि अब वहाँ पर जाकर हम थोड़ा सा रेस्ट कर लेते हैं ताकि वहाँ पर खाना भी खा लें, नमाज भी पढ़ लें। तो जब झोंपड़ी में जाते हैं उन्होंने खटखटाया, नॉक किया, तो वहाँ पर एक बुढ़िया आई और उन्होंने इजाज़त तलब की, उसको इजाज़त मिली कि आप अंदर आ जाएँ। तो वहाँ पर वो अंदर जब गया तो उन्होंने देखा कि एक बच्चा ज़मीन पर लेटा हुआ है और तड़प रहा है। तो डॉक्टर अयान ने पूछा बुढ़िया से कि अम्मा ये क्यों तड़प रहा है, क्या हुआ है इसको। तो उन्होंने कहा ये यतीम है, इसका बाप फौत हो गया, मैं इसकी दादी हूँ, इसको मैंने अस्पताल में चेक करवाया। उन्होंने कहा इसको बहुत बड़े नैरो सर्जन ने चेक करना है तब जाके ये सेट हुआ। अब मेरे पास इतना ज़्यादा पैसे नहीं थे कि मैं किसी बड़े डॉक्टर की अपॉइंटमेंट ले सकूं, मगर उन्होंने मुझे जो डॉक्टर बताया उससे मेरा मिलना या बच्चे का चेक कराना बहुत मुश्किल है। तो डॉक्टर अयान ने पूछा मैं कौन सा डॉक्टर है, मैं भी एक डॉक्टर हूँ, मैं आपकी सिफारिश कर दूंगा, आपका काम हो जाएगा। तो बुढ़िया ने कहा कि बेटा उस डॉक्टर का नाम डॉक्टर अयान है। तो डॉक्टर अयान कहते हैं कि मेरी आंखों में आंसू आ गए और मैं परेशान हो गया, शशो पंज में पड़ गया कि ये सारा कुछ अल्लाह ताला की ज़ात इसलिए कर रही थी कि मैं इस बुढ़िया के पास आऊँ। इतना सारा कुछ, इतना स्टॉर्म, इतना आंधी, इतना बारिश तूफान का आना, फ्लाइट का बीच रास्ते रुकना और वहाँ से मेरा टैक्सी का इसी रोड से गुजरना और सिर्फ इसी के घर पर पहुँचना, तो इतना सब कुछ कुदरत कर रही थी इस बच्चे के इलाज के लिए। तो डॉक्टर अयान ने कहा कि अम्मा आपने अल्लाह ताला से क्या दुआ मांगी, कैसा आप मांगती थी। तो कहते हैं मैं तो हर वक्त मुसल्ले पे अल्लाह ताला से यही दुआ करती थी कि या अल्लाह करीम मैं बुढ़िया हूँ, मेरा कोई और वारिस नहीं है तेरे सिवा, तू मेरा बंदोबस्त कर दे और तू बेहतर बंदोबस्त करने वाला है। अब देखें ये सच्चा वाक़या है, यूट्यूब पर भी है, पावर्स ऑफ अल्लाह के नाम से टाइटल है। तो अब देखें अल्लाह ताला की ज़ात से मांगना, चाहे आप किसी भी लेवल पे हैं, किसी भी ज़िंदगी के किसी भी मुश्किल पर हैं, आप अल्लाह ताला की ज़ात से जब मांगते हैं तो उस ज़ात को खुशी होती है। अब अगर आप अल्लाह ताला की ज़ात से नहीं मांगते हो, उसका आपको थोड़ा सा मिसाल दे दूँ। अगर आपको किसी चीज़ की ज़रूरत है, फॉर एग्जाम्पल आज मुश्किल तरीन दौर है, आपको पैसों की ज़रूरत पड़ गई, आज आप अपने वक्त के जो आपके कंट्री का बादशाह है फॉर एग्जाम्पल वहाँ तक आपकी रसाई है, आप उसके पास जाते हैं तो उससे आप तलब डिमांड करते हैं कि मुझे पैसों की ज़रूरत है, वो आपको पैसे देता है, एक दिन देगा, आप दूसरे दिन फिर जाते हैं, दूसरे दिन भी देगा, तीसरे दिन फिर जाते हैं, तीसरे दिन भी आपके हया कर लेगा, आपको दे देगा। जब आप चौथे दिन उसके पास जाएंगे तो वो कहेगा भी आपने तो डेली का काम पकड़ लिया है, डेली तो मैंने आपको ठुकरा कर भगा देगा, बाहर धक्के देकर भगा देगा कि भाई अब क्या कौन सा काम पकड़ा हुआ तुमने, नहीं देगा। इसी तरह आप अपने भाई से भी डेली बेसिस पे मांगें
تو ایک دن بھائی بھی انکار کر دے گا، ایک دن بابا بھی انکار کر دے گا، ڈیلی آپ کی ہر فرمائش پوری نہیں ہو سکتی، یقیناً یہ باتیں آزمائی ہوئی ہیں۔ تو اتنے قریب قریب رشتے آپ کے ڈیلی آپ کی بات نہیں مان سکتے، چند دن مانیں گے۔ تو صرف اگر ڈیلی بات ماننے والی ذات ہے وہ صرف اللہ کی ذات ہے۔ صحابہ کرام کی لائف آپ پڑھیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی لائف آپ پڑھیں، جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کسی چیز کی ضرورت ہوتی ہے آپ نوافل اللہ کے ہاں سجدے میں چلے جاتے اور مانگتے، گڑ گڑا کر مانگتے، رو کر مانگتے اللہ تعالیٰ کی ذات سے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی داڑھی مبارک جو ہے وہ آنسوں سے بھر جاتی، آپ مانگتے۔ اب امت کے غم کے لیے، امت کی نجات کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ سے دعائیں مانگی۔ ہمارے سامنے کتابیں ہیں، احادیث مبارکہ موجود ہیں۔ تو آپ کو جس چیز کی بھی ضرورت ہے آپ مخلص دل کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی ذات سے مانگیں، اور اس اطمینان اور یقین کے ساتھ مانگیں، اس امید کے ساتھ مانگیں کہ میں مانگ رہا ہوں اور ذات مجھے دے گی، تو یقیناً آپ کے مسائل ختم ہو جائیں گے۔ کچھ چیزیں ہوتی ہیں جو دیر پا ہوتی ہیں، کہتے ہیں نا اللہ تعالیٰ کے ہاں دیر ہے اندھیر نہیں ہے۔ کچھ چیزیں ہوتی ہیں، اگر آپ فار ایگزامپل آپ کو آج بہت بڑی پریشانی آپ اللہ تعالیٰ کی ذات سے مانگتے ہیں اور وہ آپ کو آج نہیں ملتا، تو اللہ تعالیٰ کے ہاں یہ نظام ہے کہ آپ کو اس کا جو ہے نا تھوڑا سا اطمینان مل جائے گا، آپ کو تسلی مل جائے گی، وہ آپ کی پریشانی تھوڑی سی ہلکی ہو جائے گی۔ جیسے ہم دنیا والوں کے ساتھ اپنا دکھ شیئر کر کے فیل کرتے ہیں کہ یار میرا غم آپ کے ساتھ شیئر کرنے سے میرا غم جو ہے ہلکا ہو گیا ہے، میں اپنے آپ کو کمفرٹیبل فیل کر رہا ہوں۔ تو اسی طرح آپ جب اللہ تعالیٰ کی ذات سے اپنے شکوے کریں گے، اللہ تعالیٰ کی ذات سے آپ بیٹھیں گے، اللہ تعالیٰ کی ذات کے آگے آپ جھکیں گے اور سجدے میں آپ گڑ گڑا کر روئیں گے، اور آپ کو جس چیز کی بھی ضرورت ہے آپ اسے مانگیں گے، اور اس امید کے ساتھ مانگیں گے کہ وہ ذات میری شاہ رخ سے بھی زیادہ قریب ہے اور وہ مجھے دے گی، تو آپ کا کیا خیال ہے وہ ذات آپ کو تنہا چھوڑے گی؟ وہ ذات آپ کو کبھی تنہا نہیں چھوڑے گی۔ ایک دوسرا آپ کو واقعہ سناتا ہوں، سچا واقعہ۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ قرآن پاک میں بھی ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اس ٹائم بنی اسرائیل میں سارے بچوں کو فرعون نے قتل کرا دیا تھا، جس کسی گھر میں بیٹا پیدا ہوا تھا اس کو قتل کرا دیا فرعون نے۔ تو اللہ تعالیٰ کے نظام آپ چیک کریں، وہ ذات کتنی عالی شان ذات ہے، جتنی بھی تعریفیں کریں کام میں، بہت عالی شان ذات ہے۔ دشمن کے گھر میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی پرورش کرائی، دشمن کے گھر میں اس کو جوان کیا، دشمن کے گھر میں، اندازہ لگائیں آپ۔ تو وہ ذات بہت بڑی ذات ہے، ہماری تدبیریں، ہماری سوچیں یا ہمارا مانگنا بہت کم ہے، وہ ہمارے مانگنے سے بھی بہت زیادہ عطا کرتی ہے وہ ذات۔ تو دشمن کے گھر میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی پرورش ہوئی، وہاں پر وہ پلا۔ اب یہ اتنا سچا واقعہ ہے کہ انگریز پریشان ہو جاتے ہیں اس بات پہ، یہ کیسے ممکن ہوا؟ ہسٹری تو سارے پڑھتے ہیں، پریشان ہوتے ہیں کہ کیسے ممکن ہوا، اور صرف ممکن یہ کر سکتا ہے تو صرف اللہ تعالیٰ کی ذات کر سکتی ہے، یہ وہی کر سکتا ہے بس۔ اور ایک اور واقعے کے ساتھ آپ کو حضرت عمر کے دور میں ایک بڑی مشہور واقعہ ہے کہ حضرت عمر کے دور میں رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب ایک شراب پیتا ہوا آدمی پکڑا گیا، اور حضرت عمر نے ان کو منع کیا ہوا تھا کہ آپ نے شراب نہیں پینی، اگر شراب پیتے ہوئے پکڑے گئے تو آپ کو کوڑے ماریں گے، سزا ملے گی۔ تو جب حضرت عمر گلی سے گزر رہے تھے اور اس کے ہاتھ میں شراب کی بوتل تھی، تو حضرت عمر کو دیکھ کر کانپنے لگ گیا کہ یہ حضرت عمر بہت سخت تھے، حضرت عمر بن خطاب بہت سخت تھے، آپ بہت سخت تھے اور بہت جلد فیصلہ کرتے تھے۔ تو جب حضرت عمر کو دیکھا شرابی نے تو وہ کانپنے لگ گیا اور دل ہی دل میں اپنے رب کو پکارا۔ اب دیکھیں اللہ تعالیٰ کو پکارنے کا انداز جو ہوتا ہے نا، کہ جب آپ مشکل میں ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ کو پکارتے ہیں تو وہ ذات آپ کی بات سنتی ہے اور یقیناً سنتی ہے۔ جب وہ شرابی نے شراب کی بوتل ہاتھ میں پکڑی ہوئی تھی اور حضرت عمر کو دیکھا اور کانپنے لگ گیا اور دل ہی دل میں کہا کہ یا اللہ کریم آج عمر کے قہر سے مجھے بچا لے، آج عمر کی سزا سے مجھے بچا لے، میں پکا وعدہ کرتا ہوں کہ میں شراب نہیں پیوں گا، میں توبہ کرتا ہوں۔ اب کنیکشن دل کا رب تعالیٰ کی ذات سے جڑا، اور حضرت عمر اتنے میں قریب آ گئے۔ حضرت عمر نے پوچھا، حالانکہ حضرت عمر نے دیکھ لیا تھا، پھر حضرت عمر نے پوچھا تیرے ہاتھ میں کیا ہے؟ تو آپ نے کہہ دیا، شرابی نے کہہ دیا کہ میرے ہاتھ میں دودھ کی بوتل ہے۔ تو جب حضرت عمر نے کہا کہ دکھاؤ، حضرت عمر کو جب دکھائی تو وہ دودھ بن گیا تھا۔ اللہ تعالیٰ کی ہاں جب آپ مانگتے ہیں تو ذات کو بہت زیادہ خوشی ہوتی ہے۔ کوئی بھی آپ کا مسئلہ ہے چھوٹے سے چھوٹا، حالانکہ صحابہ کے مختلف جو ہے نا حدیثیں پڑھی ہیں کہ صحابہ کو اگر گھر میں چھوٹی سی چیز کی بھی ضرورت پڑتی نا، آپ نوافل ادا کرنا شروع کر دیتے تھے، نوافل پڑھنا شروع کر دیتے تھے اور اللہ تعالیٰ کی ذات آپ کو نواز دیتی تھی۔ بہت کامیاب لوگ ہیں بھائی دین اسلام کے نظریے کے مطابق جو کامیاب لوگ ہیں ان کے ہیں جو تیسری صفت تھی وہ یہی تھی کہ وہ اپنی چھوٹی سے چھوٹی پریشانی کے لیے بھی اللہ تعالیٰ کی ذات سے رجوع کرتے ہیں۔ آج بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ امت مسلمہ پتہ نہیں کن چکروں میں پڑ گئی ہے، آج کنسیپٹ ہی نہیں رہا ہمارا، ہمیں خیال ہی نہیں آتا، پورا دن گزر جاتا ہے کہ نماز پڑھنی ہے یا اللہ تعالیٰ کی ذات سے مانگیں یا اپنی تکلیفیں ہم اپنے وڈیروں کے پاس جا رہے ہوتے ہیں، ہم اپنے جو بڑے ہیں ہمارے علاقے کے ان کے پاس جا رہے ہوتے ہیں، یا جن کے پاس پیسہ زیادہ ہوتا ہے اپنے مسائل کے لیے ہم ان کے پاس جا رہے ہوتے ہیں۔ ضرور جائیں، آپ جائیں اپنے مسائل کے لیے ان کے پاس جائیں،
ناجائز نہیں ہے، یہ بھی جائز ہے کہ آپ مخلص دوست ہوتے ہیں جو آپ کی مدد کر دیتے ہیں، فوری وقت آپ کی ہیلپ ہو جاتی ہے، مگر آپ اتنے پر ارادے کے ساتھ، اطمینان کے ساتھ اور امید کے ساتھ صرف آپ مانگیں، صرف اللہ تعالیٰ کی ذات سے مانگیں، اور یقیناً وہ ذات آپ کو کبھی رسوا نہیں کرے گی۔ وہ ذات بہت عالیشان ذات ہے، وہ کہیں نہ کہیں سے بندوبست کر کے آپ کی پریشانی سالو کر دیتی ہے، تو کسی سبب بنا دیتی ہے کسی نہ کسی۔ تو اللہ تعالیٰ کی ذات سے مانگنے والا کبھی مایوس نہیں ہوتا، اللہ تعالیٰ کی ذات سے مانگنے والا کبھی پریشان نہیں ہوتا، اللہ تعالیٰ کی ذات کے ساتھ اپنے دکھ شیئر کرنے والا، تنہائیوں میں اس کے آگے رونے والا، تنہائیوں میں سجدے میں گر کر اس سے مانگنے والا کبھی پریشان نہیں ہوتا، اور اللہ تعالیٰ کی ذات اس کی ضرور سنتی ہے اور اس کو نواز دیتی ہے، اور اتنی عزت بخشتی ہے، اس کو اتنی عزت بخشتی ہے کہ پوری دنیا اس کو دیکھ کر حیران رہ جاتی ہے۔ تو اس ویڈیو کا کرتے ہیں اختتام، اپنے دوست محمد ذوالفقار کو دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔